आज वो ऑफिस से लेट हो गई थी। सारा स्टाफ जा चुका था। मौसम इतना खराब हो गया कि वो अकेली घर नहीं जा सकती थी। जब शहरोज ने उसे ऑफर दी कि वो इसे घर ड्रॉप कर देगा, उस वक्त जूबी के पास भी कोई और ऑप्शन नहीं था। वो शहरोज के साथ गाड़ी में बैठ गई, मगर रास्ते में एक सुनसान जगह पर गाड़ी खराब हो गई। बारिश इतनी तेज थी कि पैदल चलना नामुमकिन था। गाड़ी के शीशे भी बंद थे और दरवाजे जो खुले नहीं रहे थे। रात काफी हो रही थी। जूबी का तो दम घुटने लगा, यहाँ तक कि वो बेहोश होने लगी। शहरोज परेशान होता उसे होश दिलाने लगा, मगर जूबी की जैसे सांसें ही रुक गई। शहरोज उसके करीब होता, अपनी सांसों को उसके अंदर उंडेलता। जैसे ही जूबी को होश आया, उसके होंठ शहरोज के लबों में जकड़े थे। वो पीछे हटती कि शहरोज ने कहा, तुम्हारी जान बचाई है, बदले में अब तुम। जूबी कभी टेबल पर बिखरी हुई फाइल्स को समेट रही थी और कभी बार बार बाहर का मौसम देख रही थी। दिल में इतनी परेशान थी कि या अल्लाह, ये आज मैं किस मुसीबत में फंस गई हूँ। घर लेट पहुंची तो मेरी तो इज्जत का जनाजा निकल जाएगा। इतनी मुश्किल से मैं यहाँ पर जॉब कर रही हूँ। उसके चेहरे की बेचैनियों को सामने रिवॉल्विंग चेयर पर बैठा हुआ शहरोज बार बार देख रहा था, जो अपनी उंगलियों में उंगलियां उलझाए अपने हाथों पर अपना चेहरा टिकाए उसे देख रहा था। ऑलमोस्ट सारा स्टाफ ऑफिस का उस वक्त जा चुका था और जूबी, जो शहरोज की पर्सनल सेक्रेटरी थी, इसलिए उसके अभी कुछ काम रहते थे। उसने जल्दी से कोशिश तो की मगर नाकाम रही। शहरोज धीमे कदमों से उसकी तरफ बढ़ा। जूबी का दिल धड़क सा उठा। कहने लगा, आप परेशान लग रही हैं। अगर कोई इश्यू है तो आप चले जाए, बाकी के काम कल देख लीजिएगा। जूबी, जो अपने हर काम को बड़ी ईमानदारी से करती, कहने लगी, बस सर 5 मिनट और लगेंगे। मगर मौसम काफी खराब हो गया, जिस वजह से मैं परेशान हो रही हूँ। 5 मिनट करते करते जूबी को तकरीबन रात के 9 बज चुके थे। ऑफिस में अब तो बकायदा उसे डर लग रहा था। बारिश भी तेज थी। उस अकेली लड़की का उस वक्त किसी ऑटो में घर जाना नामुमकिन लग रहा था। शहरोज ने कहा, मिस जूबी, अगर आप कहें तो मैं आपको ड्रॉप कर देता हूँ। मैं भी घर के लिए निकल रहा था। पहले तो जूबी घबरा कर चुप रही। जब शहरोज ने कहा, अगर आप यूं ही घबराती रही तो आधी रात यहीं पर बीत जाएगी, जो आपके लिए फिर मुश्किलात बनेंगी। पास जब कोई और चारा ना बचा, कहने लगी, सर ये आपका बहुत बड़ा एहसान होगा मुझ पर। जूबी अपनी चादर को अपने कंधों पर अच्छे से लेते हुए अपना हैंडबैग उठाकर शहरोज के साथ ऑफिस से बाहर निकली। मौसम वाकई बहुत खराब था। वो गाड़ी में पिछली सीट पर बैठने लगी जब शहरोज ने मुड़कर कहा, आपने तो मुझे एक ही पल में अपना ड्राइवर बना दिया। इस तरह पीछे बैठेंगी तो मुझे यही फीलिंग्स आएंगी कि मैं आपका ड्राइवर हूँ। सो प्लीज फ्रंट सीट पर आ जाए। जूबी हाथों को मसलते नर्वस सी होती फ्रंट सीट पर जाकर बैठ गई। उसे उस वक्त कुछ और नहीं सोच रहा था, बस एक ही परेशानी खाए जा रही थी कि अगर वो उस वक्त लेट घर पहुंची तो क्या जवाब देगी। अल्लाह अल्लाह करके तो उसे ये नौकरी करने की इजाजत मिली थी। जिस एरिया में जूबी रहती थी, वहां के लोग और मोहल्ले की औरतें तो बात को ऐसे हवा देती कि बात अगर कुछ भी ना हो तो वो बहुत सारी बातें बना देती। और फिर उसके घर का फासला तकरीबन यहाँ से 1 घंटे का था और मौसम में ये 1 घंटा शायद चंद घंटों में बदलने वाला था। आधे घंटे की मुसाफिर तय की। अभी वो लोग कुछ देर पहुंचे थे कि जब गाड़ी हज कोले खाते रुक गई। शहरोज परेशान हुआ कि आखिर गाड़ी अचानक क्यों बंद हुई। फिर जगह भी ऐसी वीरान कि दूर दूर तक कोई मैकेनिक ना मिल सके। उसने बार बार गाड़ी को स्टार्ट करने की कोशिश की मगर गाड़ी स्टार्ट ना हुई। शहरोज परेशानी के आलम में जूबी की तरफ देखते कहने लगा, मिस जूबी, आई एम सो सॉरी। मैं नहीं जानता था कि अचानक गाड़ी खराब हो जाएगी। जूबी कहने लगी, लेकिन मैं अब क्या करूं? मैं बीच रास्ते फंस चुकी हूँ। अब तो यहाँ से कोई ऑटो
कुछ भी नहीं मिलेगा, क्या करूंगी मैं? मेरे घर वाले तो परेशान हो रहे होंगे। कहने लगा, तो आप एक काम करें, अपने घर फोन करके बता दीजिए। कहने लगी, यही तो मसला है, घर का नंबर बहुत दफा ट्राई कर चुकी हूँ मगर घर का नंबर बंद जा रहा है। अब तो मेरा मोबाइल भी बंद हो गया। वो इल्तिजाइया से लहजे में कहने लगी, शहरोज से, आप प्लीज एक दफा उतर कर अपनी गाड़ी को चेक कर लीजिए, क्या पता स्टार्ट हो जाए। बोला, वाई नॉट, बस आप परेशान हो। मगर जैसे ही शहरोज ने गाड़ी का दरवाजा खोलना चाहा तो वो खुला ही नहीं। उसने घबरा कर बार बार कोशिश की। तभी जूबी ने अपनी साइड का डोर ओपन करने की कोशिश की, मगर गाड़ी तो जैसे अचानक मुकम्मल तौर पर लॉक हो चुकी थी। जूबी गुस्से से चीखने लगी, मुझे तो लगता है सर ये आपकी कोई साजिश है, वरना यूं अचानक कैसे। उसकी इस बात पर शहरोज ने आंखें फाड़े उसकी तरफ देखा। कहने लगा, ओ, ऐसा सोच भी कैसे सकती हैं आप कि मैं ये सब जानबूझकर करूंगा? क्या मैं आपको ऐसा इंसान लगता हूं कि जो अकेली बेसहारा लड़की को देकर उसे हथियाना चाहेगा? माजरत के साथ, इस वक्त मुश्किल की घड़ी में आपने जो बात कही है उसने मेरे दिल को चीर के रख दिया। ठीक है, अगर आपको ऐसा लगता है तो मैं भी अपनी हर कोशिश बंद करके ये बैठा। शहरोज भी बड़ी ढिठाई के साथ गाड़ी की सीट के साथ टेक लगाए कहने लगा, बैठी रहो, तुम्हें हाथ तक नहीं लगाऊंगा, मगर अपनी मदद आपके तहत अपने घर पहुंच जाओ। मैं तो कोई आवारा सा मर्द हूं जिसने तुम्हें लिफ्ट देने के बहाने ना जाने क्या कुछ सोचा तुमने। अगले ही लम्हे जूबी रोने लगी, हाथ जोड़ते कहने लगी, शहरोज सर, मुझे माफ कर दीजिए। वो अपने हाथों में शहरोज के हाथों को पकड़े हुए मिन्नत तरले वास्ते दे रही थी। जूबी के इस तरह से छूने पर शहरोज के जिस्म में जैसे सनसनी सी दौड़ी। कहने लगा, मिस जूबी, दूर रह के बात कीजिए, जवान जहान मर्द हो, फिर आप कहेंगी कि मेरी नीयत गलत है। को शहरोज के इतना करीब देखा तो वो एक झटके से पीछे होकर सीधी होती कहने लगी, कोई तो हल होगा ना, आप किसी को फोन करके बुलाएं, कोई तो मदद के लिए आएगा। मुझे कुछ भी करके अपने घर पहुंचना है। आप नहीं जानते, जिस माशरे में हम रहते हैं वहां अगर कोई कुंवारी लड़की एक रात घर से बाहर रह ले तो उस पर किस तरह के इल्जाम लगते हैं। मेरे वालिदैन जीते जी मर जाएंगे। किसी तरह ये गाड़ी खुल जाए, मैं पैदल ही चली जाऊंगी। शहरोज कहने लगा, मिस सूबी, आर यू मैड? शहरोज ने अपना मोबाइल निकाला मगर उस पर सर्विस ही नहीं थी। उसने अपना मोबाइल जूबी के आगे किया कि खुद ही देख लो, वरना फिर मुझे कहोगी कि ये सब भी मैंने ही किया। वो बार बार एक ही बात का तंज कर रहा था। जूबी की हालत बिगड़ने लगी। गाड़ी बंद थी, उसकी सांसें जैसे उखड़ने लगी। वो लंबे लंबे सांस लेने लगी, अपने सीने को अपने हाथ से मल रही थी। पहले तो शहरोज ने तवज्जो न दी, मगर जब उसने जूबी के चेहरे पर आता पसीना देखा तो कहने लगा, मिस जूबी, आप ठीक हैं? रात पूरी आबोताब के साथ अंधेरे में डूबी हुई, बादल जैसे सारे आज ही बरसने हो। बिजली कड़क से गरज रही थी, ऐसे में उनकी गाड़ी जहां फंस के रह गई। जूबी का सांस उखड़ते उखड़ते वो शहरोज की बाहों में गिरती बेहोश हो चुकी थी। शहरोज ने लाख कोशिश की उसे होश दिलाने की। वो गाड़ी की सीट को पीछे को करते उसे सीधा करके उस पर लटाता, उसके बालों को एक साइड पर करता, मोबाइल की लाइट से गाड़ी में रोशनी किए उसे होश दिलाने की कोशिश कर रहा था, मगर जूबी बिल्कुल बेसुध पड़ी थी। ना चाहते हुए भी वो इसके सीने पर हाथ रखकर हल्के हाथों से उसे दबाने लगा। नाजुक कोमल सा वजूद शहरोज की बाहों में था। वो इसे अपने ख्यालों को बार बार झटक रहा था। एक आखिरी कोशिश उसके दिमाग में आई, मगर उसकी हिम्मत नहीं हो रही थी। लेकिन उस वक्त जूबी की जान बचाना ज्यादा जरूरी था। वो उसके लबों पर अपने लब रखता, जोर जोर से उसके अंदर अपनी सांसों को ताने लगा कि जब कुछ गाड़ियों की उसे आवाज सुनाई दी, शहरोज को लगा कि कोई इनकी मदद आ गई है, मगर ये मदद नहीं, मुसीबत थी। उनकी गाड़ी के आगे आकर एक पुलिस की गाड़ी रुकी। गाड़ी का सायरन बजता जूबी के कानों में पड़ा। उसे भी तकरीबन होश आ चुका था। अपने बेहद करीब
ऊपर झुके हुए शहरोज को देखा। वो जल्दी से अपने दुपट्टे को अपने सीने पर सेट करती सीधी होकर बैठी कि जब एक पुलिस वाले ने उतरकर उनकी गाड़ी का शीशा बजाया। कहने लगा, ओ हेलो मजनू साहब, गाड़ी खोले। रात के इस वक्त जवान जहान लड़की को लेकर गाड़ी में ही शुरू हो गई। शहरोज ने पुलिस वालों के सामने गाड़ी खोलने की कोशिश की। गाड़ी अंदर से खुली नहीं, मगर जैसे ही उस पुलिस वाले ने गाड़ी को बाहर से खोला तो वो फौरन खुल गई। मगर अब शायद उनकी इज्जत का जनाजा निकलने का वक्त आ चुका था। शहरोज ने कहा, देखिए सर, मैं इस कंपनी का मालिक हूँ। आपने किसी हकीकत जाने बगैर इतना बड़ा इल्जाम लगा दिया। पुलिस वालों को भी 4 पैसे बटोरने का मौका मिल गया। कहने लगा, देखो मिस्टर, बहुत देखे तुम जैसे रईस ज़ादे। शराफत से हमें बताओ कि तुम कौन हो। इस वक्त हम अपनी ड्यूटी करें। क्या लगती है ये लड़की तुम्हारी? बीवी है तो कुछ सबूत है तो दिखाओ। अगर बीवी नहीं है तो कानूनन तुम इस वक्त कसूरवार हो। जिस हालत में हमने तुम्हें उस लड़की के साथ देखा है, जानते हो ना सबका मतलब? वो भी नहीं जानते, इतने ही मासूम हो तुम। दूसरा पुलिस वाला जोरदार कहकहा लगाकर हंसा, जबकि एक मुसलसल फोटोग्राफी करे जा रहा था। शहरोज को थोड़ा गुस्सा आने लगा। कहने लगा, देखें सर, ये लड़की मेरी कॉलीग है, ऑफिस में लेट हो चुकी थी और मौसम की खराबी की वजह से मैं इसे इसके घर छोड़ने जा रहा था, मगर मौसम के साथ मेरी गाड़ी भी खराब हो चुकी थी। आपने देखा है कि गाड़ी आपने बाहर से खोली है, अंदर से नहीं खुल रही थी। पुलिस वाला जो बेईमाना सी मुस्कुराहट चेहरे पर सजाए कहने लगा, मिस्टर, मौसम खराब था, गाड़ी खराब थी, या फिर तुम्हारी नीयत? इस तरह की छमक छल्लो लड़की जब तुम्हारी सेक्रेटरी होगी, गाड़ी तो तुम्हारी खराब होनी ही थी। क्यों रे? वो दूसरे पुलिस वाले के हाथ पे हाथ मारकर हंसने लगा। जूबी जो गाड़ी में ही बैठी खुद को चादर में लपेटे खौफ से मरने वाली हुई थी। सोचने लगी, काश मैंने शहरोज साहब के साथ घर जाने पर हामी ही ना भरी होती तो यूं इस वक्त मुसीबत में ना होती। मगर पुलिस वाले जो इन दोनों को अपनी गाड़ी में डालकर थाने ले जा चुके थे। कहने लगे, अब तो तुम दोनों को तब ही छोड़ा जाएगा जब तुम दोनों के घर वाले आएंगे, वरना पुलिस वाले ने वो सारे फुटेज, वीडियोस, एक तस्वीर वो भी कैप्चर कर चुके थे जब शहरोज बेहोश हुई जूबी के लबों पर झुका हुआ था। ये देखकर जूबी कहने लगी, ये सब क्या है शहरोज सर? शहरोज ने पुलिस वालों से कहा, देखिए, आप लोग क्या चाहते हैं मुझे बताएं। जितने पैसे कहेंगे मैं देने के लिए तैयार हूँ, मगर इस मामले को यहीं पर रफा दफा कर दिया जाए। जब वो इंस्पेक्टर कहने लगा, काफी समझदार लगते हैं, तो मिस्टर 5 लाख का चेक ज्यादा नहीं होगा तुम्हारी छमक छल्लों की इज्जत से। और जब एक कंपनी के मालिक पर मीडिया पर ये इल्जाम लगाया जाएगा कि वो अपनी ही सेक्रेटरी के साथ यूं रंगरलियां मनाते पकड़ा गया, तो क्या औकात रह जाएगी तुम्हारी और तुम्हारी कंपनी की? सोच लो, घाटे का सौदा नहीं है, फायदे में रहोगे। शहरोज मुट्ठियां भेजते हुए उस वक्त कुछ भी करने के उसमें बस में नहीं था। उसने एक नजर अपने बराबर में खड़ी जूबी पर डाली जो मुसलसल रोई जा रही थी। कहने लगा, ठीक है। 5 लाख शहरोज ने खड़े खड़े उनके अकाउंट में ट्रांसफर किए और जूबी को लेकर वहां से निकला। जूबी कहने लगी, शहरोज सर, आपने मुझ पर जो एहसान करने थे वो कर दिए। मुझे मजीद आपका कोई एहसान नहीं चाहिए। मैं अपने घर जैसे मर्जी जाऊं, आप मेरे साथ नहीं आएंगे। कहने लगा, मिसूबी पागल हो गई? रात का 1 बज रहा है। इस वक्त मैं आपको यूं अकेले भीत सड़क पर छोड़कर वापस कैसे जा सकता हूँ? चुपचाप आकर गाड़ी में बैठ जाए। जूबी की एक ना सुनी और इसे बाजू से पकड़े गाड़ी में बिठाता गाड़ी को तेज स्पीड से चलाते हुए जूबी की बताई हुई लोकेशन पर पहुंचा। तकरीबन रात का तो अब आखिरी पहर था। जैसे ही एक बड़ी सी गाड़ी उस छोटे से इलाके में दाखिल हुई, वो गांव जैसा माहौल जहां लोग अक्सर घरों से बाहर चारपाइयां बिछाकर सोते थे। गाड़ी की लाइट्स पड़ी। सूफी कहने लगी, शहरोज सर, मुझे यहीं पर उतार दीजिए। अगर आप मेरे साथ मेरे घर तक गए तो ना जाने लोग कैसी कैसी बातें करेंगे। मेरी सारी जिंदगी
انہی تانوں کو برداشت کرتے ہوئے گزر جائے گی۔ کہنے لگا، اگر آپ رات کے اس پہر اکیلے جائیں گے تو نہ جانے لوگ کیا کہیں گے۔ اس طرح تو میں ساتھ ہوں گا تو کہہ دوں گا کہ آفس میں آج سارا سٹاف ہی لیٹ ہو گیا تھا، اس لیے سب کو گھر پہ ڈراپ کرنا آفس کی ذمہ داری تھی، کوئی تم پر انگلی نہیں اٹھائے گا۔ پھر سے زوبی بیچاری بے بس ہوتی چپ ہو گئی۔ تقریباً زوبی کا آدھا محلہ اس وقت جاگ چکا تھا، کیونکہ ان کے علاقے میں کسی ایسی بڑی شاندار گاڑی کا آنا بھی کوئی بڑی بات تھی۔ زوبی ایک متوسط گھرانے سے تھی۔ رات کی اس پہر جب اس نے اپنے گھر کا دروازہ بجایا تو اس کا بھائی جو شادی شدہ غصے کے مارے دروازہ کھولتے ہوئے کہنے لگا، آ گئی بے غیرت، کہاں منہ کالا کرنے گئی تھی؟ اپنے بھائی کے منہ سے اس طرح کے الفاظ سن کر شہروز آگے بڑھا، کہنے لگا، دیکھیں بھائی صاحب، پہلے بات تو پتہ کر لیں کہ کیا وجہ تھی۔ بولا، او مسٹر، تو تمہاری شے اس میں اتنی اکڑ آئی ہوئی؟ 4 دن شہر کے آفس میں نوکری کیا کرنے گئی، ہر وقت سب کو لیکچر ہی جھاڑتی رہتی۔ اما ابا، آ گئی ہے تیری لاڈلی، ہم سب کی عزتوں کا جنازہ نکال کر۔ زوبی کی بھابھی نے الگ ہی واویلا مچا دیا۔ ارے اب ساجد، تیری ماں ہر وقت مجھے ہی سناتی رہتی تھی، اب اپنی بیٹی کے کرتوت دیکھ، پورا محلہ دیکھ رہا ہے کہ رات کی اس پہر اس جوان جہان امیرزادے کے ساتھ گاڑی میں گھومتی پھرتی آ رہی۔ اب تو ان کے منہ پر چپ کا تالا لگے گا ہی نا۔ ایک عجیب سا ماحول دیکھ کر شہروز نے معافی طلب نظروں سے زوبی کو دیکھا جو بس رو رہی تھی۔ کہنے لگا، آپ سب جو سمجھ رہے ہیں ایسا کچھ نہیں ہے، پورے آفس کا سٹاف آج لیٹ ہو گیا تھا، سب کو گھر پہنچانا میری ذمہ داری تھی، اس لیے میں خود چھوڑ کر آیا، صرف زوبی کو ہی نہیں باقی سب کو بھی۔ اپنی طرف سے تو شہروز نے پوری کوشش کی، مگر ان لوگوں کے دماغ جیسے موقع کی تلاش میں تھے۔ محلے کی عورتیں رات کے اس پیر کہنے لگی، ارے او لیاقت علی کی بیٹی اس وقت کس کے ساتھ ہے؟ لگتا ہے گھر سے بھاگ رہی تھی، پکڑی گئی ہے۔ پاس کھڑی 2 عورتوں کی گفتگو شہروز نے بخوبی سنی تھی۔ زوبی کے بھائی ساجد نے کہا، ارے او ہیرو، چپ کر کے یہاں سے چلا جا، یہ ہمارے گھر کا مسئلہ ہے۔ زوبی نے بھی ہاتھ جوڑے اور نظروں ہی نظروں میں شہروز سے التجا کی، مگر اس وقت زوبی کی نظروں میں موجود درد جسے شہروز کو اپنے سینے میں محسوس ہوا، وہ نہ چاہتے ہوئے بھی وہاں سے نکل آیا۔ گاڑی کو لے کر نکلا، اب اس کے دماغ میں مسلسل ایک ہی خیال آ رہا تھا، زوبی کیسے ان ساری سچویشنز کو ہینڈل کرے گی؟ جس طرح کے لوگوں میں وہ رہتی ہے، یہ سب میری وجہ سے ہوا ہے، مجھے چاہیے تھا کہ جب موسم خراب ہے تو میں اسے جلدی بھیج دیتا، مگر ادھر زوبی جس کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ اپنا سر پھوڑ لے، بھابھی تو بھابھی، اس کا بھائی بھی کسی سے کم نہ تھا، کیونکہ وہ آوارہ نکھٹو گھر کا سارا خرچہ زوبی نے اٹھایا ہوا تھا، اور ہر وقت زوبی کی ہونہاری کی وجہ سے ساجد کو نکھٹو ہونے کے تانے ملتے تھے۔ اور آج جب زوبی کی یہ بات اس نے ایسی اچھالی کہ اس کی ہر خوبیوں پر اس نے دھول اڑا دی، زوبی روتے ہوئے کہنے لگی، ابا آپ میرا یقین کریں، آپ کو اپنی بیٹی پر یقین نہیں ہے؟ ابا میں نے کچھ غلط نہیں کیا، آپ جانتے ہیں موسم کتنا خراب تھا، یہ دیکھیں میں نے سب کو کتنی کالز کی گھر پہ، مگر سب کا نمبر بند تھا۔ مگر زوبی کی بات پر کسی کو کوئی یقین نہیں آیا۔ ساجد کی بیگم آگے بڑھی، کہنے لگی، ابا جی آج اپنی بیٹی گل کھلا کر آئی ہے تو کیا ہوا، زبان پر چپ کا تالا لگ گیا؟ کچھ ساجد کی بیگم کی باتیں اور کچھ محلے والوں کی چبھتی ہوئی نظریں جنہیں لیاقت صاحب برداشت نہ کر پائے، وہ اپنے دل پر ہاتھ رکھتے گھرتے گھرتے ڈھیر ہو جانے والے انداز میں ایک ہی دم زمین پر گر گیا۔ زوبی بھاگ کر، ابا کیا ہوا ہے؟ ابا کیا ہوا ہے آپ کو؟ لوگوں کی باتوں پہ کیوں دھیان دے رہے ہیں؟ کیا آپ کو اپنی زوبی پہ یقین نہیں ہے؟ مگر تب تک وہ اپنی آنکھیں بند کر چکے تھے۔ ہاسپٹل لے کر انہیں گئے اس وقت، مگر شاید زوبی کے والد یہ صدمہ برداشت نہ کر پائے اور موقع پر ہی ان کی تو روح پرواز ہو گئی تھی۔ زوبی کے لیے یہ صدمہ بہت بڑا تھا۔ سوچنے لگی، کیوں لوگ زبان سے جملے ادا کرنے سے پہلے سوچتے نہیں ہیں کہ یہ کسی کی جان بھی لے سکتے ہیں؟ کیا میں اپنے ابا کی موت کی ذمہ دار ہوں؟
सुबह हुई ज़ूबी के घर में तो जैसे कहराम सा बरपा था। उसकी माँ जो बेवा होने पर बेतहाशा रो रही थी। पूरा मोहल्ला इकट्ठा हुआ। हमदर्द कम थे, जख्मों पर नमक छिड़कने वाले ज्यादा। कुछ औरतें जो पास बैठी कहने लगी, अल्लाह ऐसी औलाद ही ना दे तो बेहतर है जो बूढ़े वालिदैन की इज्जत को खाक में मिला दे। पहले जरा ना सोचती। ज़ूबी के कानों में वो आवाज टकराई तो वो उठकर गुस्से के साथ हाथ जोड़ते हुए कहने लगी, आंटी माफ़ कीजिएगा, अगर आप हमारे गमों में शरीक होने आई हैं तो फिर लहजा भी वैसा ही रखिए। आप लोगों की तो इन्हीं बातों की वजह से मेरा बाप दम तोड़ गया। वो औरत गुस्से के साथ बोली, अरे वो देखो तो सही, कह कौन रहा है बहन, करतूत अच्छे करने थे ना, ताकि वालिदैन सर उठाकर चलते, यूं बेमौत ना मरते। वो ये कहती बाकी औरतों को भी उठाकर वहाँ से ले गई। उसके वालिद का जनाजा उठाया गया। ज़ूबी की रो रो कर बुरी हालत हो चुकी थी। कोई भी तो हमदर्द नहीं था उस वक्त। उसकी वालिदा पर भी जैसे हज़ियानी सी कैफियत थी। किससे वो अपना दुख कहती, और उधर शहरोज़ जो ऑफिस में इतना वक्त होने पर ज़ूबी के आज ऑफिस ना आने पर परेशान था, और रात वाला हंगामा जिसने उसे तब से लेकर अब तक मुसलसल बेचैन करके रखा था। सोचने लगा, क्या मुझे ज़ूबी के घर जाना चाहिए? फिर ख़ुद को रोकते कहने लगा, नहीं, मेरा वहाँ जाना लोगों के शक को यकीन में बदल देगा और ज़ूबी की ज़िंदगी मज़ीद मुश्किल हो जाएगी। शहरोज़ बेचैनी के आलम में ज़ूबी के जो सबसे करीबी लड़की थी उसे ऑफिस में बुलाते कहने लगा, क्या आप जानती हैं कि आज मिस ज़ूबी क्यों नहीं आई? वो उदास से चेहरे से कहने लगी, सर वो एक्चुअली ज़ूबी के फादर की डेथ हो गई है। वो ऐसे चौंकते हुए खड़ा हुआ, कहने लगा, व्हाट? वो कब? कहने लगी, शायद कल रात को अचानक उनको हार्ट अटैक आया है। ज़ूबी से मेरी सुबह बात हुई, बट उसकी कंडीशन ऐसी नहीं थी कि मैं ज़्यादा देर उससे बात कर पाती। ऑफिस से जैसे ही छुट्टी मिलती है तो मैं सीधी ज़ूबी के घर ही जाऊंगी। वो ये कहकर ऑफिस से बाहर निकली। शहरोज़ तो अब मुसलसल ऑफिस में चक्कर लगाते कहने लगा, ये सब मेरी वजह से हुआ है। ना जाने ज़ूबी किस हाल में होगी। मुझे उनके घर तो जाना है, मगर किस हक से जाऊं? वो यूं ही परेशान हो रहा था। कुछ दिन ऐसे ही गुजरे, मगर शहरोज़ जिसका दिलो दिमाग हर वक्त ज़ूबी की तरफ अटका रहता था, वो रात को अपने कमरे की बालकनी में खड़ा आसमान की तरफ देख रहा था। गहरी रात, खामोशी हर तरफ छाई हुई थी। खुद से सवाल करने लगा, क्यों वो लड़की मेरे होशो हवास पर हावी हो चुकी है? ये मेरे दिल में हमदर्दी नहीं, कुछ और है। मुझे क्यों उसके बदन की खुशबू नहीं भूलती? क्यों उसका करीब आना, वो चंद पल मेरे हर लम्हात पर क्यों हावी हो रहे? ना चाहते हुए भी रात के उस पहर उसने ज़ूबी का नंबर डायल किया। ज़ूबी जो उस वक्त गहरी नींद सो रही थी। बराबर में उसकी माँ लेटी थी, और इस वाक़े के बाद उसका भाई और भाभी तो घर छोड़कर ही चले गए थे। अब वो अकेली अपनी माँ के साथ थी। जो जमा पूंजी थी वो घर के अखराजात में लगा रही थी। उसने अपना मोबाइल उठाया। सामने शहरोज़ का नंबर देखकर वो उठकर बैठी। बोली, इस वक्त सर की कॉल? वो जल्दी से कमरे से बाहर निकली कि कहीं उसकी अम्मा ना सुन ले। वो घर की दूसरी साइड में जाती धीरे से बोली, अस्सलाम वालेकुम सर, इस वक्त कॉल, मैं माजरत चाहती हूँ कि मैंने बिना बताए ऑफिस छोड़ा, मगर ये मेरी बहुत बड़ी मजबूरी थी। वो शहरोज़ की बात सुने बगैर ही बोले जा रही थी। शहरोज़ जो आंखें बंद किए सोफे पर लेटा, पीछे को गर्दन गिराए, कान पर मोबाइल रखे, बस उसकी आवाज़ को सुनता सुकून महसूस कर रहा था। जब ज़ूबी खामोश हुई, कहने लगी, हेलो सर, मेरी आवाज़ आ रही है आपको? शहरोज़ कहने लगा, जी जी मिस ज़ूबी, आपको शर्मिंदा होने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि शर्मिंदा तो मैं हूँ। आपके वालिद की वफ़ात का सुनकर मुझे बहुत दुख हुआ। दिल तो चाह रहा था आपके दुख में शरीक होने आऊँ, मगर उस रात जो माहौल मैंने देखा था, उसके बाद मैं इतना तो समझ गया था कि मेरा यूँ आना मुनासिब नहीं है। ज़ूबी बोली, मगर इस वक्त कॉल करने का क्या मकसद है? कहने लगा, वो क्या आप ऑफिस छोड़ रही हैं?
بولی اس وقت میں کسی سچویشن میں نہیں ہوں سر، لیکن زندہ رہنے کے لیے کمانا تو پڑے گا، کوئی اور آسرا جو نہیں ہے، لیکن میں آپ کے آفس نہ بھی آؤں، لوگوں کی مزید باتیں میں برداشت نہیں کر سکتی، اور ابھی اللہ حافظ۔ زوبی نے کال بند کر دی۔ شہروز تو جیسے اور بے چین ہو گیا کہ کیا زوبی اس کا آفس چھوڑ کر کہیں اور جائے گی، لیکن پھر خود سے کہنے لگا شہروز تم کیوں بے چین ہو رہے ہو، ایک امپلائی جائے گی تو اور صحیح، مگر کہیں زوبی میرے لیے امپلائی سے بڑھ کر تو نہیں ہونے لگی، تم کیا کر رہے ہو؟ وہ بار بار تجسس میں خود سے سوال کر رہا تھا۔ آنکھیں بند کرتا اپنے سینے کے قریب دھڑکتا ہوا دل زوبی کا محسوس ہوا۔ اگلے دن صبح ہی آفس میں سامنے زوبی کو دیکھ کر شہریوز کے تو جیسے قدم تھم سے گئے۔ کچھ پل اسے دیکھتا رہا، پھر ہوش کی دنیا میں لوٹا، آفس میں گیا۔ جاتے ہی زوبی کو اپنے آفس بلا لیا۔ زوبی کہنے لگی جی سر آپ نے بلایا؟ کہنے لگا مس زوبی بہت اچھا لگا اتنے دنوں بعد آپ کو آفس دیکھ کر، اگر آپ اجازت دیں تو ایک درخواست کر سکتا ہوں کہ آپ کو کسی اور آفس جانے کی ضرورت نہیں ہے، اگر یہ سیلری آپ کی ضروریات کو پورا نہیں کر رہی تو آپ کی سیلری کو مزید بڑھا دیا جائے گا۔ آفس کی جانب سے آپ کو پک اینڈ ڈراپ کی سہولت بھی دیتے ہیں، کیونکہ آپ کی زندگی میں آنے والی مشکلات کی کہیں نہ کہیں وجہ میں بھی ہوں۔ وہ بولی نہیں سر، جو میرا حق ہے میں وہی لوں گی، اس سے زیادہ آفرز کو میں ایکسیپٹ نہیں کر سکتی۔ زوبی اٹھ کر جانے لگی جب شہروز کہنے لگا مس زوبی آج دوپہر لنچ پر میری ایک بہت ہی امپورٹنٹ کلائنٹ کے ساتھ میٹنگ ہے، آپ ریڈی رہیے گا، ساتھ چلیں گے۔ زوبی نے ہاں میں سر ہلایا، اجازت لیتے ہوئے آفس سے باہر نکلی، مگر شہروز کے چہرے پر ایک اطمینان بھری مسکراہٹ پھیلی۔ جیسے ہی دوپہر کا وقت ہوا اس نے زوبی کو آواز دی اور آفس سے نکلا۔ زوبی پیچھے چلتی، کیونکہ اس سے پہلے بھی وہ اس کے ساتھ کافی دفعہ اس طرح میٹنگز میں جا چکی تھی، مگر اس بار وہ اسے ایک ریسٹورنٹ لے کر گیا۔ کھانا آرڈر کیا۔ زوبی نے سوالیہ سی نظروں سے شہروز کو دیکھا۔ میری زندگی کی سب سے اہم میٹنگ ہونے والی ہے، سو ویٹ پلیز۔ خاموش ہو کر بیٹھ گئی۔ کھانا شروع کیا۔ کھانا شروع کرتے ہی شہروز اپنے دل کی کیفیت کو بیان کرنے لگا۔ زوبی کے تو جیسے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے پڑنے لگے تھے۔ سر یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ کے اور میرے سٹیٹس میں بہت فرق ہے، میں آپ کے قابل نہیں ہوں، آپ کو ایک سے ایک اچھی لڑکی مل جائے گی۔ شہروز کہنے لگا مجھے ایک سے ایک نہیں، مجھے بس آپ چاہیے مس زوبی، اور میں اپنی فیملی سے بات کر چکا، میری فیملی کو میری پسند پر کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ باقی ہاں اتنا ضرور جانتا ہوں آپ کے لیے یہ سب آسان نہیں ہوگا، مگر آپ میرا ساتھ دیں۔ شہروز نے ہاتھ آگے بڑھاتے ہوئے ٹیبل پر پڑے زوبی کے ہاتھ کو اپنے ہاتھوں میں پکڑا جو بالکل سرد پڑ رہے تھے۔ بولا نروس مت ہوں آپ، میں کوئی برا آدمی نہیں ہوں، نہ میری کوئی بری نیت ہے، میں ہمیشہ کے لیے آپ کو اپنے جیون ساتھی بنانا چاہتا ہوں، اگر مجھ میں کوئی کمی ہے تو تم مجھے بتا سکتی ہو، میں اسے دور کر سکتا ہوں، مگر میں انکار نہیں چاہتا، خدا کا واسطہ ہے۔ آپ کے بھائی سے، آپ کی والدہ سے میں بات کر لوں گا، ان کو منا لوں گا۔ زوبی کی آنکھوں سے آنسو ٹوٹ کر گرے۔ کہنے لگی ابا کے جانے کے بعد ساجد بھائی تو اگلے ہی دن اپنی بیوی کے ساتھ گھر چھوڑ کر چلے گئے تھے، میرے گھر میں راضی کرنے کے لیے ہے ہی کون؟ شہروز سر، ایک بوڑھی ماں جو بیمار پڑی اپنی آخری سانسیں گن رہی ہے، وہ رو رہی تھی۔ شہروز اسے حوصلہ دیتے کہنے لگا آنٹی کا علاج میں اچھے سے اچھے ہاسپٹل میں کرواؤں گا، اور زوبی یہ میں تم پر کوئی احسان نہیں کر رہا، میں نہیں جانتا محبت ایسے ہوتی ہے، اب جب ہوئی ہے تو پتہ چلا ہے، کہیں اور دھیان ہی نہیں جاتا میرا تمہارے سوا۔ بہت دنوں سے کوشش کر رہا تھا کہ تمہارے سامنے اپنے دل کی کیفیت کو بیان کروں، مگر تم اس وقت جس دکھ میں تھی میں نے خاموش رہنا مناسب سمجھا، مگر زوبی میں نہیں چاہتا کہ تم زمانے کی ٹھوکریں سہ سہ کر اتنی سخت ہو جاؤ کہ پھر محبت جیسا رشتہ تم پر اثر ہی نہ کرے۔ میں تمہیں اپنی محبت میں سمیٹنا چاہتا ہوں۔ زوبی کا چہرہ جیسے شرم سے لال پڑا تھا، اور وہ اس وقت نروس بھی بہت تھی۔
اپنے سے اتنے بڑے اونچے گھر میں جانا ساری زندگی کے لیے وہ خود کو کمتر سمجھتی رہے گی۔ کیا جواب دے وہ شہروز کو؟ کہنے لگی سر۔ بولا بولو پلیز سر مت کہو، شہروز کہہ سکتی ہو تم مجھے۔ بولی میں ابھی کسی سچویشن میں نہیں ہوں۔ بولا وقت لیں جتنا چاہتی ہیں، مگر فیصلہ میرے حق میں آنا چاہیے۔ زوبی نے گھر آ کر اپنی والدہ سے بات کی۔ اس کی والدہ سوچ بچار کر کے کہنے لگی دیکھ زوبی، تیرے باپ کا تو انتقال ہو گیا، بھائی کو تو جانتی ہے کس قدر اس کا خون سفید ہو چکا ہے، اور مجھے بھی اپنی زندگی پر کوئی بھروسہ نہیں۔ شہروز دکھنے میں ایک اچھا اور عزت دار گھر کا لڑکا لگتا ہے، ورنہ اگر کوئی ایسا ویسا ہوتا تو اس رات جس قدر ساجد نے اس کی بیوی نے آل فال بکواس کی تھی تو وہ ضرور پلٹ کر جواب دیتا، ورنہ لیکن وہ تو بالکل تحمل سے سن کر خاموشی سے چلا گیا۔ اور زوبی ایک بات، لوگوں نے تمہیں اس لڑکے کی وجہ سے بدنام کیا ہے، اگر کل تیری شادی کہیں اور ہوگی کیا پتا وہ لڑکا کیسا ہو، اللہ نہ کرے وہ ساری زندگی تمہیں یہی تانے دیتا رہے کہ تمہارا ماضی کیسا تھا، جبکہ اس شہروز کے ساتھ شادی کرنے پر تمہارا ماضی تو داغدار نہیں ہوگا نا، وہ تو جانتا ہے کہ تم بے گناہ ہو، پاک دامن ہو۔ ماں کی باتیں جیسے زوبی کے دل میں اتر رہی تھی۔ بولی امی وہ ہمارے گھر آنا چاہتا ہے مگر ہمارا گھر، اس کی ماں کہنے لگی گھر گھر ہوتا ہے، اور ہم نے کوئی ان سے دھوکہ دہی یا فریب تو نہیں کیا، جو تھا ان کے سامنے تھا، اور انہی حالات میں شہروز نے تمہیں پسند کیا، تو پھر ڈرنے والی کون سی بات ہے؟ زوبی کے دل کو کچھ حد تک سکون ملا تھا۔ رات کو وہ چارپائی پر لیٹی کھلے آسمان میں، چاندنی رات میں آسمان پر ٹمٹماتے ستاروں کو دیکھتے آنکھیں بند کیے شہروز کی باتوں کو محسوس کر رہی تھی، جو اس نے اپنی محبت کا اظہار کرتے ہوئے زوبی کو بتائی تھی۔ زوبی کو اپنے جسم میں عجیب سی سنسنی دوڑتی محسوس ہوئی کہ تبھی اس کے موبائل پر وائبریشن ہوئی، اس کا دل تیزی سے دھڑکا۔ وہ جان گئی تھی کہ شہروز کی ہی کال ہوگی۔ اس نے فون اٹھایا، کان سے لگایا۔ اس کی والدہ جو اپنے کمرے میں تھی خاموشی سے موبائل کان کو لگائے شہروز کی بات کا انتظار کر رہی تھی۔ جب شہروز کہنے لگا جانتی ہو زوبی، میرے دل کا آدھا بوجھ اتر چکا ہے تم تک اپنے دل کی بات کو پہنچا کر، اور بس منتظر ہوں تمہاری ہاں کا۔ زوبی کہنے لگی تو پھر وہ بھی دل پر سے بوجھ ہٹا دیجیے۔ وہ خوشی سے بولا کیا مطلب؟ زوبی تم نے میری محبت کو قبول کر لیا؟ وہ کہنے لگی کیسے نہ کرتی، اللہ نے میرے دامن میں اچانک سے اتنی خوشیاں بھرنے کا سوچا تو میں کیسے اپنی دہلیز پر آئی ان خوشیوں کو واپس لوٹا سکتی تھی۔ کہنے لگا تھینک یو سو مچ زوبی۔ محبت تب تک ادھوری ہوتی ہے جب آگے سے محبت کو کوئی قبول نہ کرے، ورنہ شاید میں ساری عمر تمہاری محبت کو دل میں دفن کیے سلگتا رہتا۔ لیکن دیکھو نا، اللہ نے مجھے آزمائش سے بچا لیا اور میں تمہارا شکر گزار ہوں۔ لیکن زوبی ایک مسئلہ ہے، تمہیں میرا ساتھ دینا ہوگا۔ میرا کوئی غلط مطلب نہیں ہے، لیکن پھر بھی۔ وہ چارپائی پر اٹھ کر بیٹھ کے کہنے لگی جی کہیے۔ جب اب فیصلہ کر لیا ہے تو پھر ہر مشکل آسانی میں بھی آپ کا ساتھ ہوں گی۔ کہنے لگا میرے لیے تمہارا مقام کبھی کم یا زیادہ نہیں ہے، تم میرے دل کی ملکہ ہو اور رہو گی، لیکن معاشرے کو بھی دیکھنا ہوتا ہے نا، ہمارے رشتہ دار، گھر والے۔ میں تمہیں اور تمہاری والدہ کو شہر میں بہت اچھے ایریا میں ایک اچھے سے گھر میں شفٹ کروا دوں گا انہی کچھ دنوں میں، پھر میں اپنے والدہ کے ساتھ رشتہ لے کر وہاں آؤں گا۔ ہمارے خاندان کے بھی کچھ اصول ہیں، میں نہیں چاہتا کچھ بھی ہماری راہ میں رکاوٹ بنے۔ تم لوگوں کو ایسے ہی ریئیکٹ کرنا ہوگا جیسے وہ ہمارا گھر ہے۔ زوبی خاموش رہی۔ شہروز کہنے لگا کیا ہوا زوبی، تم ساتھ نہیں دو گی؟ زوبی کہنے لگی بات شہروز ساتھ دینے کی نہیں ہے، مگر جھوٹ کی بنیاد پر ہمیشہ ہی جو رشتے بنتے ہیں وہ کھوکھلے ہوتے ہیں۔ کہنے لگا پاگل، مجھے ان چیزوں سے فرق نہیں پڑتا، اور تم میرے سامنے موجود ہو تو تم نے مجھ سے کوئی جھوٹ نہیں بولا، اس لیے تمہیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ سب میں تمہارے ساتھ کھڑا ہوں۔
تمہاری تو کوئی غلطی نہیں ہے۔ وہ خاموش رہی کہ جب چند ہی دنوں میں شہروز نے اپنے کہے کے مطابق ایک عالیشان سے گھر میں، جس کے گیراج میں ایک بڑی سی گاڑی اور ڈرائیور کا بھی انتظام کر دیا۔ زوبی کو اس نے آفس آنے سے منع کر دیا تھا اور گھر میں ملازموں کی قطاریں بھی لگا دی۔ ماں بیٹی کا پہناوا امیروں والا کچھ ہی دنوں میں ہو گیا۔ کوئی دیکھ کر یہ جج کر ہی نہیں سکتا تھا کہ یہ غربت کے اس کونے سے نکل کر یہاں پر آ چکی ہیں، مگر زوبی ایسی لڑکی نہیں تھی جو لالچ میں یہ سب کر رہی ہو۔ اس نے تو پرخلوص انداز میں شہروز کی محبت کو قبول کیا تھا، مگر نہیں جانتی تھی کہ اس کی محبت اسے فرش سے عرش پر بٹھا دے گی۔ اور سچ میں مرد جس عورت سے محبت کرتا ہے نا، وہ پھر اسے رانی بنا کے رکھتا ہے۔ مرد کبھی مجبور نہیں ہوتا، اور جو مرد محبت میں مجبوریوں کا سہارا لیتے ہیں نا، پھر وہ محبت نہیں ہوتی، کچھ اور ہوتا ہے۔ خیر، آج شہروز اپنی فیملی کے ساتھ ان کے گھر پر آیا۔ پلان کے مطابق آج ان کا رشتہ طے ہونا تھا۔ شہروز کی والدہ گھر میں داخل ہوتے ہی ہر چیز سے کافی متاثر ہوئی۔ اس کی والدہ سے ملتے ہوئے جب ان کی پہلی نظر زوبی پر پڑی تو شہروز کی والدہ کی جیسے خواہش تھی، زوبی ان کو بالکل ویسی ہی لگی۔ اچھے گھر کی، دکھنے میں خوبصورت، سلجھی ہوئی۔ چند گھنٹوں کی ملاقات میں یہ رشتہ طے ہوا، اور چھٹ منگنی پٹ بیاہ والا کام کرتے ہوئے شہروز زوبی کو بیاہ کر اپنے گھر لے گیا تھا۔ مگر زوبی کو ایک بے چینی تھی اپنی ماں کی کہ وہ اس گھر میں اکیلی کیسے رہیں گی۔ شادی کی پہلی رات، پھولوں سے سجا ہوا کمرہ، اور شہروز جس کا دل دھمالیں ڈال رہا تھا خوشی میں، وہ کمرے میں داخل ہوا، کھل کھلا کر ہنستے کہنے لگا، تو پھر مس زوبی سے مسز شہروز بننے میں کیسا لگا آپ کو؟ زوبی مسکرا کر نظریں جھکا گئی، مگر اس نے پھر دیکھا کہ اگلے ہی لمحے زوبی کے چہرے پر پریشانی سی آ گئی۔ بولا، زوبی، تمہارے چہرے پر پریشانی نہیں آنی چاہیے۔ تمہارے چہرے پر پریشانی آنے سے پہلے ہی میں اسے ختم کرنے کی پوری کوشش کروں گا۔ بتاؤ کیا بات ہے؟ کہنے لگی، کچھ نہیں شہروز، بس امی کی طبیعت نہیں ٹھیک، اور وہ اکیلی کیسے رہیں گی۔ وہ سوچ میں پڑ گیا، پریشانی تو تمہاری ٹھیک ہے، لیکن ملازم سارے وہیں پر ہیں نا۔ بولی، پھر بھی۔ کہنے لگا، تم ایک کام کرو، اپنے بھائی اور بھابھی سے رابطہ کرو۔ جب ان کو اتنا اچھا موقع ملے گا، رہنے کے لیے سہولیات ملیں گی، تو ان کا رویہ بھی آنٹی کے ساتھ اچھا ہوگا، اور پھر وہ تمہیں بھی پریشانی نہیں ہوگی۔ کچھ پل کے لیے زوبی خاموش ہو گئی۔ بولا، زوبی، تمہاری ہر پریشانی میری ہے۔ وہ باتیں کرتا کرتا اس کے قریب آتا، اسے ایک خوبصورت سا تحفہ دے کر بڑی محبت سے اس کی جیولری کو اس کے وجود سے ہٹاتے ہوئے دھیرے دھیرے اس کی بدن کی خوشبو میں گم ہوتا کہنے لگا، نہ جانے جب پہلی بار تمہارے نزدیک ہوا تھا، ان چند لمحات نے مجھ پر کیا جادو کر دیا تھا زوبی۔ یہ جسمانی محبت نہیں ہے، مگر تم میرے ہوش و حواس پہ چھا چکی تھی۔ وہ اس کے کان کے قریب سرگوشیاں کرتے، اس کی گردن پر اپنی محبت کا لمس بکھیرتے اسے اپنی باہوں میں تڑپانے لگا تھا۔ دھیرے دھیرے اپنے ہاتھوں کی بے باکیاں بڑھاتے اتنے دنوں کی تڑپ کو آج مٹانا چاہتا تھا۔ بڑی محبت سے اس نے زوبی کو اپنی باہوں میں بھرا۔ زوبی جو شہروز کی دیوانہ وار محبت میں پاگل ہو رہی تھی، وہ اس کے لبوں پر اپنی گرفت کو جمائے اس کی دھڑکنوں کو مسلتا کہنے لگا، زوبی، تھینک یو سو مچ میری زندگی کو مکمل کرنے کے لیے۔ مگر زوبی جس کا چہرہ شہروز کی شدتیں سہتے سرخ انار ہو رہا تھا، بولنے کی اس میں ہمت ہی کہاں تھی۔ شہروز جو اسے مولنے کا موقع بھی نہیں دے رہا تھا۔ رات کا ایک بڑا حصہ جو اس نے زوبی پر اپنی محبتیں لٹانے میں گزارا تھا، اپنے اس خوبصورت رشتے کا ایک خوبصورت انداز میں آغاز کرتا، وہ اسے اپنے سینے میں بھینچتے نیند کی آغوش میں جا چکا تھا۔ صبح کی روشنی کمرے میں پڑی۔ زوبی اپنی آنکھیں ملتے ہوئے کھولتے جیسے ہی وہ اٹھی، ایک لمحے کے لیے وہ بھول چکی تھی کہ آج اس کی زندگی کی صبح شہروز کی باہوں میں ہوگی۔ جیسے اس کی آنکھیں کھلی،
شہروز کے بے لباس سینے پر اس نے خود کو پایا تو شرم سے خود کو ڈھانپتے ہوئے لحاف کے اندر چھپنے لگی۔ اس کی اس حرکت کو شہروز نے بخوبی نوٹ کیا۔ جیسی زوبی پیچھے ہٹنے لگی، شہروز نے اس کی کمر پر ہاتھ رکھتے جھٹکے سے اسے اپنے سینے پر گرایا۔ کہنے لگا، اب خود سے دور جانے کا تمہیں کوئی راستہ نہیں دوں گا، بڑی مشکل سے تمہیں حاصل کیا ہے، اب بس میرے پاس۔ وہ اس کی نوز کے ساتھ اپنی نوز کو رب کرتا سائڈ پر پڑے ہوئے گلاب کے گلدستے میں سے ایک پھول نکالتے اسے دیتے کہنے لگا، نئی زندگی کی پہلی صبح مبارک ہو۔ جبکہ زوبی شرما کر اس کے سینے میں اپنا چہرہ چھپا گئی۔ کہانی کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ملتے ایک نئی کہانی کے ساتھ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔